अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोहित पीरजादा। बहुत इश्यूज हैं, इतने ज्यादा इश्यूज हैं इस वक्त हमारे सामने गुज़िश्ता 24 घंटे के कि उन्हें एक वीलॉग के अंदर, एक वीडियो में लपेटा ही नहीं जा सकता। ये मैं एक प्रिलिमिनरी इब्तदाई वीडियो कर रहा हूं, इसके बाद मैं एक डिटेल वीडियो चंद घंटों में करूंगा, लेकिन 3 कम से कम इश्यूज हैं जिसके ऊपर मैं कमेंट, उसका जिक्र करना बहुत जरूरी है। एक तो कल रात से PMLN और के जो मोहतरमा मरियम नवाज साहबा हैं, उनके जो रुफ़का कार हैं और उनके साथ जो एक अलाइंड मीडिया है, उसने एक दुहाई दी भी है कि इमरान खान गद्दार है, इमरान खान पाकिस्तान के 3 टुकड़े करना चाहता है, इमरान खान पाकिस्तान की अफवाज को तबाह करना चाहता है। उसके हवाले से एक बहुत ही जबरदस्त किस्म का वावेला मचाया गया है। ये इतनी वर्ल्ड इसके लिए होना चाहिए, लेकिन ये इतनी अहमकाना डिबेट है, ये इतनी पैथेटिक डिबेट है, ये इतनी फजूल डिबेट है, ये इतनी लो एंड किस्म की डिबेट है, ये इतनी सुपरफिशियल डिबेट है कि इसका ना कोई सर है ना कोई पैर है। जिसने भी इमरान खान का वो क्लिप देखा है समी इब्राहिम साहब के साथ, ऑल व्हाट इमरान खान इन रिस्पोंडिंग टू अ क्वेश्चन अबाउट द एस्टेब्लिशमेंट रोल इज सेइंग दिस थिंग कि पाकिस्तान को इस वक्त एक दुश्मन के प्लॉट का या साजिश का सामना है, जिसका मकसद यह है कि पाकिस्तान की मईशत को बैंकरप्ट किया जाए, उसका दिवालिया निकाला जाए, मईशत को तबाह किया जाए। अगर मईशत इसी तरह से तबाह होती रही तो अफवाज पाकिस्तान सबसे पहले इसकी कैजुअल्टी होंगे। अफवाज पाकिस्तान इंटेग्रल हैं पाकिस्तान की पीस को, पाकिस्तान की इंटेग्रिटी को बचाने के लिए, उसे बहाल रखने के लिए। और अगर अफवाज पाकिस्तान जो है वो कमजोर होंगे तो ये मुल्क टूट सकता है, ये मुल्क 3 टुकड़ों में टूट सकता है। ये वो चीज है जो दर्जनों पाकिस्तान के मुफक्कर, पॉलिटिकल एनालिस्ट जो हैं वो अपने वीलॉग्स में, अपने कमेंट्स में, अपने ट्वीट्स में दोहराते रहे हैं। इन खतरात का इजहार तो हम 2006 या 5 या 7 से हम सुनते चले आए हैं, जब अमेरिका के मुख्तलिफ जो थिंक टैंक्स थे, वहां के जो ज़राए इब्लाग थे, उन्होंने इस तरफ इशारा किया कि पाकिस्तान में अब कयास इतना ज्यादा बढ़ चुका है कि इस कयास के नतीजे में पाकिस्तान के हिस्से जो हैं वो टूट सकते हैं, ये मुल्क एक बार फिर डिसइंटीग्रेट कर सकता है। और ये हम सब मानते हैं। मैंने तो इस हवाले से दर्जनों प्रोग्राम किए हैं, शायद अरशद शरीफ ने मुझसे भी ज्यादा इस हवाले से प्रोग्राम किए हों, लेकिन मैंने 2007 के बाद से दर्जनों प्रोग्राम किए हैं कि अगर पाकिस्तान की ज्योग्राफिकल इंटीग्रिटी को किसी ने प्रोटेक्ट किया, बिकॉज हमारे पास एक बहुत स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशन था अफवाज पाकिस्तान की शक्ल में, जिसने पाकिस्तान का दिफा किया। और यही वजह, वो तमाम जो साजिश का जाल बिछाया गया था एक एंड से दूसरे एंड में, जो कहीं तो टेरिटोरियल एस्पिरेशंस को इनकरेज की गई, इंसर्जेंसी को इनकरेज की गई, कहीं अर्बन वॉरफेयर जो है और अर्बन इंसर्जेंसी खड़ी की गई जैसे कराची में। लेकिन इन तमाम साजिशों को, इन तमाम प्लॉट्स को पाकिस्तान के इस इंस्टीट्यूशन ने, अफवाज पाकिस्तान ने, आर्म फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान ने डिफीट किया। और अब इमरान खान क्या कह रहे हैं कि इस तरह के हालात पैदा किए जा रहे हैं कि खुद आर्म फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान की जो एबिलिटी है टू मीट द चैलेंजेस, वही ना बचे। ये कहा है अली इमरान खान साहब ने। और जिसको भी जरा सा भी शक है और जिसके दिमाग के दोनों राइट एंड लेफ्ट सेरेब्रल हेमिस्फीयर्स काम करते हैं, जिसका IQ 10 से ज्यादा है, वो अगर ये क्लिप देखता है तो ये तमाम गलतफहमी जो है वो पूरी हो जाती है। लेकिन ये डेवलपमेंट है, इस पर मजीद भी बात की जा सकती है। मुझे वैसे बहुत याद आ रहे हैं 1971 के वाकयात, उस पर जो मैंने किताबें पढ़ी हैं, जो शकूक हमारे अपने जहन में थे वो भी ठीक हो गए कि वो कौन सी, नाम नहीं हम लेते किसी का, लेकिन हम मेंटेलिटी को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि वो कौन सी मेंटेलिटी थी, वो कौन सी जहनियत थी, वो क्या रुझानात थे, वो क्या सोच थी, वो क्या डिक्टेटोरियल माइंडसेट था हमारी इंतजामी ढांचे का, हमारी बादशाहत का, हमारी ब्यूरोक्रेसी का, जिसके नतीजे में हम ये सोचते थे और आर्ग्यू करते थे, और जिसका मलबा हमने सिर्फ जुल्फिकार अली भुट्टो के ऊपर डाल दिया। वो भी काबिल माफी नहीं है, लेकिन बाकी सारे भी उसमें रिस्पॉन्सिबल थे। जब शेख मुजीबुर रहमान मेजोरिटी पार्टी का मेजोरिटी वोट उसने लिया था, और आर्गुमेंट ये था कि उसको अगर पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बना देंगे तो उनको खतरा महसूस होता था कि पाकिस्तान टूट जाएगा, और उसको प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाना चाहते थे। इससे ज्यादा अहमकाना हमें बात समझ आ रही है, क्योंकि शेख मुजीब जो है, अगर वो प्राइम मिनिस्टर उसको बना देते तो वो क्यों चाहता कि ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान जो है अलग हो जाए। अगर वो पूरे पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर होता, वो अपनी क्यों करना क्या था उसने, वो बेतहाशा लोगों को इस्लामाबाद में लेकर आता, वो पाकिस्तान की जो फेडरल ब्यूरोक्रेसी है उसके अंदर बेतहाशा जो है बंगाली ऑफिसर्स को प्रमोट करता। आपको बंगाली ऑफिसर्स नजर आते पाकिस्तान की फेडरल ब्यूरोक्रेसी के अंदर, उनका इनपुट बढ़ जाता, उनका पॉलिसी इनपुट बढ़ता, उनकी प्रेजेंस आपको नजर आती। उसने अफवाज पाकिस्तान के अंदर बंगाली ऑफिसर्स को प्रमोट करना था टॉप पोजीशंस में, जहां पे बहुत ही कम जनरल्स या 3 स्टार्स या 2 स्टार्स जो हैं वो बंगाली ओरिजिन के थे। ये सब कुछ उसने करना था। खौफ ये था असल में, जिसकी वजह से
शेख मुजीबुर रहमान के साथ कोई कंसेंसस और डील जो है वो नहीं हो सकी। मलबा सारा का सारा जो है वो उस वक्त डाल दिया गया जुल्फ़िकार अली भुट्टो पे, और सारा नैरेटिव ये शेप कर दिया कि वो कहता था इधर तुम इधर हम वगैरह वगैरह सो ऑन। अब इस वक्त यही जो मेंटालिटी है, यही जो जहनियत है, ये इल्जाम किसके ऊपर लगा रही है? उस फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में जिसके पास वाहिद फेडरल पार्टी है, बाकी ये सारी रीजनल पार्टीज हैं। PMLN माशाल्लाह सिर्फ सेंट्रल पंजाब की पार्टी है, पीपल्स पार्टी वो खैर कह भी नहीं रहे, इतना उन्होंने शोर मचाया भी नहीं है, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ अंदरूनी सिंध की पार्टी है। बाकी तो चंद डिस्ट्रिक्ट की पार्टीज हैं। मौलाना की पार्टी को आप देखें तो ये कह रहे हैं गद्दार उसको जिसने 2.25 करोड़ तो वोट लिया है एडल्ट्स का 2018 के इंतखाबात में, और जिसने पिछले चंद हफ्तों में ये डेमोन्स्ट्रेट किया है कि उसकी शख्सियत की अपील और उसकी पार्टी की प्रेजेंस जो है वो 3 सूबों के अंदर पाई जाती है, खैबर पख्तूनख्वा में, पंजाब में जहां से सबसे ज्यादा वोट उसने लिया, सबसे ज्यादा लोग उसके साथ खड़े हैं, और उसके बाद कराची के सबसे बड़े शहर में। ये बात हम दर्जनों दफा दोहरा चुके हैं। इससे ज्यादा फजूल और अहमकाना डिबेट हो नहीं सकती थी जो कल रात से यहां पे हो रही। लेकिन दूसरी चीज ये है कि शामिला में इमरान खान साहब ने जब से चंद घंटे पहले उन्होंने जलसा किया, उस जलसे में बाकी सब चीजें उन्होंने कही। एक चीज तो उन्होंने ये कही कि हमारी जो जद्दोजहद है और हमारी जो ये मूवमेंट है ये जारी रहेगी जब तक हमें फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नहीं मिल जाते। अभी एक ऐसी चीज है जो पाकिस्तान की तारीख में कभी हुई नहीं है, यहाँ पे कभी भी फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नहीं हो सके। तो एक बहुत बड़ा टॉल उनका क्लेम है, उनकी डिमांड है। लेकिन उन्होंने ये कहा कि मैं 2 दिन में, यानी परसों का उन्होंने कहा, इसका मतलब है कि कल का दिन छोड़ के परसों का दिन जो आ रहा है उसमें वो वापस इस्लामाबाद आ रहे हैं, बनी गाला आ रहे हैं। उसके बाद क्या होता है ये तो देखना पड़ेगा कि हुकूमत का क्या इस पर रिस्पॉन्स होता है। लेकिन उन्होंने ये कहा, मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है, उनके करीब रफ़्का कार से जो मैंने सेंस ली है कि इमरान खान साहब ये समझते हैं कि अगर उनको गिरफ्तार करना है हुकूमत ने तो गिरफ्तार कर लें, लेकिन उनकी मूवमेंट जो है वो उससे कोई कमजोर नहीं पड़ेगी उनकी गिरफ्तारी के नतीजे में। उन्होंने कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो डिटेल जजमेंट आई है 25 मई के शॉर्ट ऑर्डर को एक्सप्लेन करने के लिए 14 पेज की ये जजमेंट है, ये मेरे हाथ में है, यहाँ पे आप इसको देख सकते हैं। ये जो जजमेंट है, इस जजमेंट को हम अभी ठीक तरह से स्टडी कर रहे हैं, इसको हम समझने की कोशिश कर रहे हैं, और इसको समझने के बाद हम अपने अगले लाहे अमल का ऐलान करेंगे। और ये उन्होंने कहा कि दीर में जो उनका जलसा होगा गालिबन कल या परसों, उस जलसे में वो इसका लाहे अमल ऐलान करेंगे कि उनके नेक्स्ट स्टेप्स क्या होंगे। उन्होंने लॉन्ग मार्च करनी है, उन्होंने प्रोटेस्ट्स करने हैं, उन्होंने शहरों में निकलना है, उन्होंने पहिया जाम करनी है। आई होप कि ही विल बेसिकली थिंक वेरी हार्ड ऑन इट कि क्या स्ट्रेटेजी होगी। उनकी स्ट्रेटेजी ऐसी नहीं होनी चाहिए जिसको बहुत आसानी से राना सनाउल्लाह साहब और उनकी टीम जो है वो काउंटर कर सकते हैं। अभी जो बुनियादी तौर पर जिस पे मैं कमेंट्स करना चाहता हूं वो डिटेल जजमेंट है जो मेरे हाथ में है। ये डिटेल जजमेंट जो है, 2 चीजें हुई हैं। एक तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कल ही रिलक्टेंस का इजहार किया था, और तहरीक इंसाफ ने 1 जून 2022 को जो कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन सुप्रीम कोर्ट के सामने उन्होंने फाइल की थी, कल ही सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ने उस पर ऑब्जेक्शंस लगाई थी। ऑब्जेक्शन ये थी कि चूंकि इसी किस्म का मसला एक पिछली जजमेंट में है और उसकी डिटेल जजमेंट आ रही है, ये इश्यूज एड्रेस हो चुके हैं, इसलिए सुप्रीम कोर्ट जो है इस कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन को नहीं लेना चाहती। अभी तक सुप्रीम कोर्ट ने, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन को एक्सेप्ट नहीं किया। मुझे इस पर थोड़ी सी मायूसी इसलिए है कि मैं ये डिटेल जजमेंट पढ़ चुका हूं, जो 14 पेज की जजमेंट मेरे हाथ में है। इसमें उन इश्यूज को डेफिनेटली ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एड्रेस किया है, लेकिन बड़ा लिमिटेड लेवल पे एड्रेस किया है, टुवर्ड्स द एंड किया है, और इसमें और भी चीजें हैं। और जिस तरह से वो जो कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन बहुत ही फॉर रीचिंग क्वेश्चंस उठाती है, बुनियादी तौर पे तहरीक इंसाफ की कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन के सवाल उठाती है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये फैसला करे कि क्या पाकिस्तान एक कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी है जिसे आईने पाकिस्तान की रूह से इसे रन करना है या रन किया जा रहा है, या पाकिस्तान जो है वो एक मोनार्की है जहां पे एग्जीक्यूटिव के पास मनमानी करने के तमाम इख्तियारात हैं। मैंने कल अपने पिछले वीडियो में आपको ये भी कहा था कि एग्जीक्यूटिव लीगल कंटिन्यूएशन है 19वीं सेंचुरी के बाद बादशाहत की और बादशाह की, और जो सारी की सारी राइज हुई है अमेरिका से, सबसे पहले राइज हुई। पहली जो फंक्शनल डेमोक्रेसी दुनिया में 18वीं सदी में वो अमेरिका में आई, जब ब्रिटेन को उन्होंने किक आउट किया। तो जो डेमोक्रेसी है उसका जो राइज हुआ है वो बेसिकली बादशाहत के और मोनार्की के खिलाफ हुआ है, और बादशाह को अब आप कानून के अंदर, कॉमन लॉ के अंदर एग्जीक्यूटिव में डिफाइन करते हैं, और जो सारा आइन होता है और जो अदालतें होती हैं
اور جو ساری موومنٹس ہوتی ہیں, جو پروٹیسٹ موومنٹ ہوتی ہیں, وہ بنیادی طور پہ بادشاہ کی حاکمیت اور اس کا جو کنٹرول ہے اس کے خلاف ہوتی ہیں. تو سپریم کورٹ آف پاکستان سے تو کہا یہ جا رہا ہے کہ آپ یہ ڈٹرمن کریں کہ کیا پاکستان ایک کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی ہے ہندوستان کی طرح جسے ایک آئین کے تحت چلنا ہے, یا پاکستان یہ بادشاہ ملکہ اور یہ جو شہزادہ شہزادیاں ہمیں طرف نظر آ رہے ہیں اور جو سمجھتے ہیں کہ ان کی ایک سینس آف انٹائٹلمنٹ ہے, یہ وہ لوگوں انہوں نے چلانا ہے اس ملک کو, ان کی اتھارٹی چلے گی جو ہر ڈپٹی کمشنر کو, ہر پولیس والے کو, ہر سیکرٹری انٹیریئر کو, ہر پروونشل سیکرٹری کو کنٹرول کرتے ہیں. ایک ہی چیز تو یہ کنٹرول نہیں کر سکے. اگر آپ کو یاد ہوگا 2014 سے 2018 تک جو میں نے پروگرام کیے اس میں میرا مین آرگومنٹ تھا کہ ایک انسٹیٹیوشن ان کے ہاتھ میں نہیں آ سکا مکمل طور پہ, وہ تھی آرمی آف پاکستان. اگر ان کو افواج پاکستان کے اوپر بھی کنٹرول حاصل ہوتا پھر تو یہ 100 سال تک حکومت کریں گے, پھر تو کوئی بلڈی ریولوشن ہی ہوگا جو ان کو چیلنج کر سکتا ہے, جس طرح کا ریولوشن ایران میں آیا ہے 1979-1980 میں, جہاں شاہ آف ایران جو ہے اسے اپنی فوج پر مکمل کنٹرول حاصل تھا. الٹیمیٹلی جو وہاں پہ تراتم ہوا, جو طوفان مچا, جو ہیجان تھا, اس نے پورے کے پورے نظام کو ڈسپلیس کر دیا. تو اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کو ایک کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی میں ڈیفائن نہیں کر سکتی اور کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی کے رائٹس لوگوں کو نہیں دے سکے گی, تو پھر پاکستان میں وہ جو اردو کی پریس کو بہت رومانس ہے ایک انقلاب کا, اور ان کو بالکل اندازہ نہیں ہے کہ انقلاب کا مطلب کیا ہے, وہ اس قسم کے انقلاب کی طرف پاکستان جا سکتا ہے. آپ الزام لگا رہے ہیں کہ میں غدار ہوں اور میں پاکستان میں بلڈی ریولوشن جو ہے لانا چاہ رہا ہوں, میں صرف اس کا ایک انالیسس جو ہے میں کر رہا ہوں. تو سپریم کورٹ پاکستان نے جو بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ ہے کہ ابھی تک اس کانسٹیٹیوشنل پٹیشن کو ٹیک اپ نہیں کیا. اب جو ججمنٹ سپریم کورٹ پاکستان کی میرے ہاتھ میں یہاں پر جو 14 پیج کی ججمنٹ ہے, یہ بیسیکلی اس میں 2 کانسٹیٹیوشنل پٹیشنز کو سپریم کورٹ نے نپٹایا ہے. ایک وہ کانسٹیٹیوشنل پٹیشن نمبر 19 of 2022 ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن نے اپنے پریزیڈنٹ محمد شعیب شاہین کے تھرو فائل کی تھی, جس میں وہ پٹیشنر تھے, اور وہ فائل کی گئی تھی ورسس فیڈریشن آف پاکستان تھرو سیکرٹری منسٹری آف انٹیریئر اسلام آباد کو چیلنج کیا گیا تھا, ان کو ریسپونڈنٹ جو ہے بنایا گیا تھا. دوسرا اس میں ایک سول مسلینیس اپلیکیشن آف 3447 of 2022 تھی, جو اپلیکیشن اٹارنی جنرل آف پاکستان جناب اشتر اور صاف صاحب جو ہیں انہوں نے فائل کی تھی, اور ان کی ٹیم نے یہ فائل کی تھی. on the whole سپریم کورٹ کی جو 14 پیج ججمنٹ ہے یہ ایک بڑی بیلنس ججمنٹ ہے آنریبل کورٹ کی, جس میں تمام سٹیک ہولڈرز کے جو کنسرنز ہیں, جو خدشات ہیں, جو ان کے فیئرز ہیں, اس کو ایڈریس اس میں کیا گیا ہے. لیکن اس پہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ ایسی ہیں جو بڑی ٹربلنگ ہیں, اور جو میں اس کو پریلیمنری طور پہ, ابتدائی طور پہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. میں نے کچھ وکلا سے بات کی, لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ میری مزید ایک ڈیٹیل ڈسکشن ہو جائے ود ادر ایڈوکیٹس آف سپریم کورٹ آف پاکستان, تاکہ میں ایک ڈیٹیل اس کے اوپر ڈسکشن جو ہے میں کر سکوں. دیکھیے اس میں اس کا جو پیرا 7 ہے وہ غالباً اس کا سب سے امپورٹنٹ پیراگراف ہے, وہی سب سے زیادہ مجھے ڈسٹرب کرتا ہے. اس میں ویسے تو اس میں سپریم کورٹ نے گورنمنٹ کے کنسرنز کو بھی ایڈریس کیا, تحریک انصاف کی جو کنسرنز ہیں ان کو ایڈریس کیا, اور یہی وجہ ہے کہ سپریم کورٹ کی کہہ رہی ہے کہ ان ایشوز کو ہم آلریڈی ایڈریس کر چکے ہیں, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ خاصے ناکافی ہیں. کرٹیک میں اس لیے کر رہا ہوں کہ کورٹ کسی بھی عدالت کا جو فیصلہ ہوتا ہے اس کے اوپر کرٹیسزم کرنا, کرٹیک کرنا اور فیڈ بیک کرنا جو ہے وہ ہر شہری کا اور ہر وکیل کا حق ہے. اور میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ایک دو ججمنٹس پڑھ رہا تھا جس میں انہوں نے باقاعدہ لکھا ہے کہ اس ججمنٹ پہ جو ہے اس کو کرٹیک کرنا جو ہے, اس کو کرٹیسزم کرنا جو ہے وہ سب لوگوں کا حق ہے, اور بھی سپریم کورٹ کے ججمنٹس میں ایسی بات جو ہے وہ لکھی ہوتی ہے, اور یہ ایک مسلمہ اصول ہے. تو اس کا جو پیرا 7 ہے وہ مجھے بہت ڈسٹربنگ اس لیے لگتا ہے کہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ پیرا 7 میں ریڈ آؤٹ کر دیتا ہوں. Nevertheless, there remains the lurking question whether the responsibility for the events of yesterday evening comprising reckless acts of mob anger can be blamed upon, یعنی یہ پیراگراف لکھا گیا ہے 26 تاریخ کو, upon the so the mob anger can be blamed upon the senior leadership of PTI. So far there is no evidence or allegation that such acts were committed on the instigation of any party or happened randomly. At its most elementary level, the PTI leader appears to have assured the holding of a political rally. پھر اس میں یہ کوشچن ہے کہ ڈی چوک میں یہ سارے لوگ جو ہیں کیسے آ گئے. اس میں جو سب سے زیادہ اسی پیراگراف 7 کے اندر جو چیز مجھے ڈسٹرب کرتی ہے کہ یہاں 7 جو سوال اٹھائے گئے ہیں ڈٹرمن کرنے کے لیے, فیکچوئل پوزیشن کو ڈٹرمن کرنے کے لیے کہ یہ مظاہرین اور پروٹیسٹرز ڈی چوک پر کیسے پہنچے, اس کی جو ذمہ داری ڈالی گئی ہے وہ 6 اینٹیٹیز جو ہیں, جو ادارے ہیں حکومت کے, ان کو کہا گیا ہے کہ آپ 6 دنوں کے اندر اندر اس کے اوپر اپنی اپنی رپورٹ جو لے کے آئیں.
یہ جو 6 ادارے ہیں یہ کون سے ہیں؟ اس میں انسپیکٹر جنرل پولیس اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری IGP ہیں جن کو ابھی شہباز زرداری رجیم نے لگایا ہے. چیف کمشنر اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری ہیں. پھر اس میں سیکرٹری منسٹری آف انٹیریئر ان کو بھی میرا خیال ہے ریسنٹلی لگایا گیا ہے. اس میں ڈائریکٹر جنرل انٹیلیجنس بیورو DGI ہیں جو بھی میرا خیال ابھی ریسنٹلی لگایا گیا ہے. ڈائریکٹر جنرل ISI ہیں جن کو کہا گیا. تو یہ 6 ہیں. اب اس 6 میں سے 5 تو سیدھے جو ہیں یعنی IGP اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری, چیف کمشنر اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری, سیکرٹری منسٹری آف انٹیریئر سیکرٹری انٹیریئر جو ہیں جو سیکرٹری داخلہ ہیں, اور جو DGIB ہیں, یہ تو پانچوں کے پانچوں جو ہیں وہ شہباز شریف زرداری رجیم کے کنٹرول میں ہے. اور یہ وہی چیز لکھیں گے, یہ مجبور ہیں, ہم ان کو بلیم نہیں کرتے. ہم نے دیکھا کہ لاہور میں DCs نے اور DPOs نے کیا کیا. تو جو سرکاری افسران ہیں پاکستان کے وہ تو نہ خود مختار ہیں, نہ وہ آزاد ہیں, نہ وہ صحیح چیز کر سکتے ہیں. حالانکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو افتخار چودھری صاحب کا انیتا تواب کا فیمس کیس ہے جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ ڈٹرمن کیا تھا کہ اگر سول سرونٹ کو کوئی حکومت غیر قانونی غیر آئینی احکامات دیتی ہے تو وہ ان کے ماننا ان کو نہیں چاہیے, ان کو اس کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہیے, ان کی ذمہ داری نہیں ہے. اور یوں سپریم کورٹ آف پاکستان نے کانسٹیٹیوشنل کور دیا ہے, امیونٹی دی ہے سول سرونٹس کو. لیکن اس کے باوجود نہ تو کوئی میرا خیال ہے سول سرونٹس نے انیتا تواب کیس پڑھا ہے, ججمنٹ پڑھی ہے, نہ وہ اس کی پرواہ کرتے ہیں. سول سرونٹس آف پاکستان اتنے کمزور ہیں کہ وہ سینئر پولیس آفیسرز ہوں, وہ ڈسٹرکٹ کمشنرز ہوں, DCs ہوں, وہ فیڈرل اور پروونشل سیکرٹریز ہوں, وہ IB کے ہیڈ ہوں, وہ IGP اسلام آباد ہوں, وہ اتنے کمزور ہیں اس نظام کے اندر کہ انہوں نے کوئی آنیسٹ قسم کی اوپینین ریٹن کس طرح سے وہ دے سکتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کو. تو اس ڈیسیجن کے اندر جو میری پرنسپل کرٹیک ہے کہ یہ اس کے اندر ایک لیکونا ہے, یہ اس میں ایک نقص ہے, یہ اس کے اندر ایک ڈیفیسٹ ہے, یہ اس ڈیسیجن میں بہت بڑی ایک کمزوری جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے پلیس کر دی ہے اور اس کو بڑا ایکسپلائٹ کیا جائے گا شریف زرداری رجیم سے. اب جو چھٹے اس میں کیریکٹر ہیں جو DG انٹر سروسز انٹیلیجنس ہیں, وہ ہم یہ مانتے ہیں کہ وہ شریف زرداری حکومت کے کنٹرول میں نہیں ہے اور ان کی اپنی ایک انڈیپینڈنٹ سسٹم میں حیثیت ہے. یہ اور بات ہے, لیکن اس کے ساتھ ہی جو چیز ہم اگنور نہیں کر سکتے کہ گزشتہ 10 ہفتوں کی جو یہ ڈیبیٹ چل رہی ہے نیوٹرلز کے حوالے سے, جس میں تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں ٹویٹر کے اوپر ڈیفرنٹ جگہوں پہ اور ان کے اور جو سمپیتھیٹک میڈیا پرسنز ہیں وہ مسلسل نیوٹرل ٹرم لے کر بہت زیادہ اس کے اوپر حملے کرتے ہیں, اس کو کرٹیسائز کرتے ہیں, تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. ایک فلمی میٹنگ آؤٹ آف کنٹرول قسم کی ڈیبیٹ جو ہے وہ نیوٹرلز کے حوالے سے اس ملک میں چل رہی ہے, جسے کنٹرول کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے. بیکاز وہ جو ٹیکنالوجیکل پلیٹ فارمز ہیں جن کے اوپر وہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے وہ کنٹرول ہی نہیں کر سکتی ان کو پاکستان کی ریاست. اس میں واٹس ایپ ہے, اس کے اندر ٹویٹر ہے, اس کے اندر فیس بک ہے, اس کے اندر یوٹیوب ہے. چونکہ ٹیکنالوجیکل کنٹرول نہیں ہے اسے کنٹرول نہیں کر سکتے. آپ نے دیکھا تھا کہ چند دن پہلے PTI کی خبر آئی, شکر ہے کہ PTI اس پر عمل نہیں کیا, انٹرنیٹ بند کرنے کی یہاں پہ کوشش کی جا رہی ہے. تو given the fact of that fulminating debate, that toxic debate جو ہو رہی ہے, یہ بھی ایک خدشہ ہے کہ DG ISI بھی شاید جو ہے ان جذبات کے اندر ریئیکٹ نہ کرتے ہوئے اپنی ایک رپورٹ جو ہے وہ دے دیں. تو یہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہاں پر ایک ڈیفیسٹ اور لیکونا چھوڑ دیا ہے, یہ مجھے بہت خطرناک اس میں لگ رہا ہے. کیونکہ خدشہ یہ بھی تھا لوگوں کا کہ عمران خان کو شریف زرداری رجیم چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے تھرو 25-26 تاریخ کو عمران خان کو ڈسکوالیفائی کروایا جائے, ایک کنٹمپٹ پروسیڈنگ ان کے خلاف لانچ کی جائے, جس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے تاثر اس کو زائل کرنے کی کوشش کی جب سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے جو یہ مسلینیس کانسٹیٹیوشن پٹیشن اٹارنی جنرل اشرف اوصاف صاحب لے کے آئے 26 تاریخ کو, تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک سے زیادہ دفعہ اس کو نلیفائی کیا ان ریمارکس, اور آج بھی اس ڈیسیجن میں اس تاثر کو انہوں نے نلیفائی کرنے کی کوشش کی. لیکن جو خوف ہے, جو فیئر ہے کہ یہاں پر اس قسم کی ایک غیر ارسپانسبل حرکت کرنے کی, غیر دانشمندانہ حرکت کرنے کی کوشش کی جائے گی, اور جس قسم کی سٹیٹمنٹس ہم محترمہ مریم نواز صاحبہ سے, رانا ثناء اللہ صاحب سے, ان کے ساتھ جو الائن میڈیا ہے بہت سے لوگوں سن رہے ہیں, تو اس میں کوئی ہمیں شک رہتا ہی نہیں ہے کہ یہ تو کسی بھی حد پہ جا سکتے ہیں. اور یہاں پہ تھوڑا سا پولیٹیکل یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنی ایکسپلینیشن جو دی, ان پہ الزام تو یہ لگایا مریم نواز صاحب اور ان کے گروپ نے کہ عمران خان کے پاس جو ہے وہ بندے پورے نہیں تھے. تو میں نے آپ کو یاد ہوگا ایک سے زیادہ ویلاگز میں اس کو میں نے کلیریفائی کیا کہ بندے بہت تھے. عمران خان اگر ڈی چوک میں آ جاتے یا رات کو پہنچ جاتے یا بعد میں آ جاتے بیٹھنے کا فیصلہ کرتے تو بندوں نے تو آ جانا تھا, بیکاز پیچھے 5 ملین کا شہر پنڈی ہے اور 2 ملین کی اسلام آباد کی آبادی ہے, تو بندے تو بہت آ جانے تھے. آپ کو تو چند ہزار ہی لوگ چاہیے ہوتے ہیں کہیں ایک بلاکیٹ کھڑا کرنے کے لیے, ڈیمونسٹریشن کرنے کے لیے. لیکن مسئلہ یہ نہیں تھا. میں نے کہا تھا کہ اس میں
ایک سے زیادہ اس کی وجوہات ہو سکتی ہیں. عمران خان صاحب نے اس کی جو وجہ بتائی تھی وہ یہ کہ ہی فیئرڈ وائلنس وچ از ٹرو. وائلنس کی خاصی پاسبلٹی تھی. سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس چیز کو اس ڈیسیجن میں جو میرے ہاتھ میں اس کو ایڈمائر بھی کیا. لیکن ایک تھرڈ چیز جس کا کم ذکر ہوا میرے ویلاگس میں لیکن اس کا ذکر ہو رہا تھا سوشل میڈیا میں وہ یہ کہ پاسبلٹی یہ بھی تھی کہ اشتر اوصاف کی جو مسلینیس پٹیشن ہے اس مسلینیس پٹیشن میں کنٹمپٹ کا اور ڈسکوالیفیکیشن کا عمران خان کا ایک جواز جو ہے وہ ڈھونڈا جائے. اور جو بھی کمیونیکیشن کسی کی عمران خان صاحب کے ساتھ صبح ہوئی ہے 6, 7, 8 بجے جس کے بعد انہوں نے اپنی سینٹرس چوک سے تقریر کی تھی کہ میں آگے نہیں جانا چاہتا, اس کمیونیکیشن میں یہ چیز تھی کہ آپ کی کنٹمپٹ بھی سپریم کورٹ میں ہو سکتی ہے اور اٹ از بیٹر دیٹ یو ریٹرن ایٹ دیٹ پوائنٹ. تو یہ ایک اب سچویشن پولیٹیکل جو ہے ہمارے سامنے خاصی کلیئر ہو جاتی ہے. اب چونکہ یہ موو کی گئی ہے اور جو مجھے میں کہہ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ پاکستان نے ایک اس کے اندر ایک لیکونا جو ہے ایک کمی اس میں چھوڑ دی ہے, اس پہ مجھے 2-3 کامنٹ کرنے ہیں کہ ظاہر ہے کہ آئی جی پی جو ہیں اور کمشنر جو ہیں اور جو سیکرٹری انٹیریئر ہیں اور ڈی جی آئی بی ہیں وہ تو بالکل آزاد نہیں ہیں. ہم ان سے صرف ہمدردی کر سکتے ہیں, ان کو بلیم بھی نہیں کر سکتے بیکاز ہم سب یہ جانتے ہیں کوئی بھی ذی شعور شخص ایسا نہیں ہے پاکستان میں جس کو ذرا بھر رتی بھر اس چیز کا شک ہو کہ یہ افسران جو ہیں وہ ہو بہ وہی کریں گے جو رانا ثناءاللہ چاہیں گے, جو محترمہ مریم نواز صاحبہ چاہیں گی, کیونکہ یہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہے, یہ آزاد نہیں ہے. اور ان کی آزادی کو انشور کرنے کے لیے تو میں کہہ رہا ہوں کہ جو ڈی سیز ہیں ان کے نام سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے آنے چاہیے جہاں پر یہ ان سے پوچھا جائے ان ریٹن کہ آپ نے مینٹیننس آف پبلک آرڈر کے تحت یا کسی بھی چیز کے تحت بغیر وارنٹ کے آپ لوگوں کے گھروں میں آدھی رات کے بعد کیسے گزر گئے. اس چیز کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے بہت ہی انسفیشینٹلی ایڈریس کیا ہے اور نہ ہی اس میں سے کوئی ٹون اینڈ ٹینر ایسا ہے کہ ان تمام لوگوں کو سزا ملے گی. آخر سپریم کورٹ آف پاکستان کا ڈیسیجن کرنے سے پہلے کیا پاکستان کے سول سرونٹس جو ہیں ان کو انیتا تراب ڈیسیجن نہیں پتا, کیا ان کو کانسٹیٹیوشن پاکستان نہیں پتا؟ یہ تو ان کو کانسٹیٹیوشن پاکستان تو ان کو پڑھایا بھی جاتا ہے ان کی ٹریننگ کے اندر. تو کانسٹیٹیوشن پاکستان اور اس کی جو میننگ ہے اور جو اس کی امپلیکیشنز ہیں وہ تو ویسے ہی پتا ہونا چاہیے تمام سول افسران کو. تو پھر انہوں نے کیسے کیے وہ اقدامات, اس کے بارے میں سپریم کورٹ نے کوئی سخت قسم کی پوزیشن جو ہے وہ نہیں لی ہے. اب 2-3 ایسے سوال ہیں جو آپ لوگوں کے ذہنوں میں کبھی اٹھے ہی نہیں ہیں اور وہ اٹھانے بہت ضروری ہے. میرا نہیں خیال کہ خود آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس ایشو کو بہت ٹھیک طرح سے انہوں نے اس کو سمجھنے کی کوشش کی. وہ ایشو یہ ہے کہ یہ ڈی چوک کیا چیز ہے, یہ ڈی چوک ہے کون سا ڈی چوک. یہاں پر میں ڈی چوک کے قریب ہی میرا ایک آفس ہے اور یہاں پہ جب بھی میں گزرتا ہوں تو یہاں پہ ایک مظاہرہ ہو رہا ہوتا ہے. 365 دنوں میں سے 300 دن تو یہاں مظاہرہ ہو رہا ہوتا ہے. لیکن جہاں مظاہرہ ہو رہا ہوتا ہے وہ سنگم ہے, وہ جنکشن ہے جناح ایونیو کا اور اتر ترک ایونیو. یہ اصل میں ڈی چوک ہے نہیں ہے. مجھے پولیس استان نے بتایا کہ اصل میں جس کو سی ڈی اے نے ڈی چوک ڈیفائن کیا تھا وہ چوک ہے, وہ راؤنڈ اباؤٹ ہے جو کانسٹیٹیوشن ایونیو شاہراہ دستور پہ ہے, جس کے سامنے پارلیمنٹ ہے, جس کے اگر رائٹ سائڈ پہ آپ نکل جائیں اس پہ کھڑے ہو کے تو آگے پھر سپریم کورٹ آف پاکستان آ جاتی ہے. یعنی پہلے اس کے سامنے نیشنل اسمبلی ہے, اس کے سامنے نیشنل اسمبلی ہے اور سینٹ ہے, پھر اس کے آگے چلے جائیں تو سپریم کورٹ آف پاکستان آ جاتی ہے, اور آگے چلے جائیں تو پی ایم او پرائم منسٹر آفس آتا ہے. دوسری طرف آپ کے فیڈرل بورڈ آف ریونیو ہے, آپ کے ساتھ ہی وہاں پہ قریب الیکشن کمیشن پاکستان کی بلڈنگ ہے, اور وہیں شاید شریعت کورٹ کی بلڈنگ ہے, منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی بلڈنگ ہے جہاں سی پیک اتھارٹی تھی. اصل میں وہ جگہ ہے ڈی چوک. اور پولیس جہاں پہ بلاکیٹ کرتی ہے اور کنٹینر رکھتی ہے وہ ڈی چوک نہیں ہے, وہ در حقیقت سنگم ہے اتر ترک کا جناح ایونیو سے. اور جناح ایونیو سے یہ جناح جو روڈ ہے بلو ایریا کی, اس سے ایک لنک روڈ آگے جاتی ہے اصل ڈی چوک کی طرف, جس پہ پولیس نے کبھی کسی کو جانے نہیں دیا. اور 25 تاریخ کی شام کو کوئی ادھر گیا بھی نہیں ہے کیونکہ اس کے آگے کنٹینر پڑے تھے جن کو ہٹانے کی کچھ کوشش ضرور کی لوگوں نے, لیکن کوئی جا نہیں سکا ڈی چوک کے اندر. تو یہ جو پورا کا پورا ایک کنسیپچل فیلئر ہے کہ ڈی چوک کون سی جگہ ہے جہاں جانے سے آپ لوگوں کو روک رہے ہیں. یہ جو جگہ ہے جہاں پر کنٹینر پولیس نے رکھے ہیں, یہاں تو روز ہی لوگ آ کے ڈیمونسٹریٹ کرتے ہیں. ہفتے میں کم از کم 2 یا 3 تو یہاں ڈیمونسٹریشن ہوتی ہیں اور وہ ایک دن جاری رہتی ہیں. پورا دن ٹریفک جو ہے وہ بند ہو جاتی ہے اور پولیس الٹرنیٹ پیسیجز پرووائڈ کرتی ہے ٹریفک سے, اور یہاں سے بہت زیادہ ٹریفک ہے بھی نہیں. یہ کوئی اس طرح سے اس کی وہ اہمیت نہیں ہے جو فیض آباد انٹرچینج کی ہے یا جو پشاور موڑ کی اہمیت ہے. تو یہ جو ڈی چوک کا پورا ایک رومانس ہے یا اس کے بارے میں جو غلط فہمی ہے, اسے بھی ایڈریس کرنا سپریم کورٹ آف پاکستان کی, آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان کی ذمہ داری ہے کہ پہلا تو یہ کوشچن ریز ہونا چاہیے کہ ڈی چوک ہے کیا, اس کی مسٹری کیوں. آگے آ جائیں, یہ ریڈ زون کیا چیز ہے, یہ اسلام آباد کا ریڈ زون کیا ہے. یہ دنیا میں کتنے ایسے ریڈ زون ہیں جہاں نیشنل اسمبلی, سینٹ,
पार्लियामेंट, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस के आगे पाकिस्तान के शहरी, अगर ये कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी है तो क्या वजह है कि इस जोन में जाके पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान के सामने पाकिस्तान के शहरी जो हैं वो डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर सकते, प्रोटेस्ट नहीं कर सकते। हिंदुस्तान में जहां मुझे जाने का बहुत मौका मिलता रहा, दिल्ली शहर के अंदर, वहां जो उनका डिप्लोमेटिक एनक्लेव है वहां भी उन्होंने ट्रैफिक नहीं बंद की हुई। उनकी जो डिप्लोमेटिक एनक्लेव जहां अमेरिकन एम्बेसी है, ब्रिटिश हाई कमीशन है उनका, और पाकिस्तान की एम्बेसी है, उसके सामने से सारी ट्रैफिक रवा दवा है। वो प्रिकॉशन जरूर रखते हैं, उनकी पुलिस प्रेजेंस वहां पर जरूर है, लेकिन उन्होंने उसको बंद नहीं किया दिल्ली के हिंदुस्तान के शहरियों के लिए। पहले तो हमने डिप्लोमेटिक एनक्लेव को बंद कर दिया है। इन अदर वर्ड्स हम ये कह रहे हैं कि हमें खतरा इतना ज्यादा है, हम इनकॉम्पिटेंट इतना ज्यादा है कि हम इस्लामाबाद के एक इतने बड़े हिस्से के अंदर से इस्लामाबाद की ट्रैफिक को नहीं गुजरने देते। हमने उसको एक इंतहाई प्रिविलेज किस्म के जोन में कन्वर्ट कर दिया। चले हम मान लेते हैं कि हमें खतरा बहुत ज्यादा, जिहादियों का, फलां लोगों का हमें खतरा बहुत ज्यादा था 9/11 के बाद, हमने उसको बंद कर दिया। लेकिन ये हमने रेड जोन के अंदर पाकिस्तान की पार्लियामेंट को, नेशनल असेंबली को, सेनेट को, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को, इवन पीटीवी को, जो है सिविल सेक्रेटेरिएट को, शरीयत कोर्ट को, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, प्राइम मिनिस्टर्स के ऑफिस, इसको हमें क्यों डाला हुआ रेड जोन के अंदर? हिंदुस्तान के अंदर मैंने चेक किया है, वहां तो जो सबसे ब्लडी उनकी फॉर्म ऑफ प्रोटेस्ट हुई है वो तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इजाजत दे रखी है कि किसी भी जगह पर डेमोन्स्ट्रेशन हो सकती है। वहां पार्लियामेंट के सामने डेमोन्स्ट्रेशन से कोई अस्तस्ना और कोई इम्यूनिटी नहीं दी गई है। और वहां पर इवन जो ब्लडी फार्मर्स की मूवमेंट थी, जिसमें पता नहीं कितनी हलाकतें हुई हैं, उसमें भी लिमिटेड राइट जो है लोगों को मिला कि 200 लोग जो हैं वो पार्लियामेंट के सामने आके मुजाहरा कर सकते हैं। तो ये क्या वजह है? ये किस किस्म की कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी है पाकिस्तान की, जिसमें एक अजीबोगरीब किस्म का रेड जोन किसी डीसी के जहन से, ये किसी सेक्रेटरी इंटीरियर, किसी पुलिस ऑफिसर के जहन से ये रेड जोन जो है वो निकल आया है, और इसकी मिस्टीक, इसका रोमांस और इसकी डेफिनेशन जो है वो खत्म नहीं होगी। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को पूछना चाहिए इनसे कि भाई ये रेड जोन क्या चीज है, ये क्यों बनाई गई है रेड जोन? यहां लोगों को प्रोटेस्ट करने की इजाजत होनी चाहिए। आप ठीक है, आप फ्रेंच एम्बेसी के अंदर नहीं जा सकते, आप डिप्लोमेटिक जोन में जाके अमेरिकन एम्बेसी के सामने प्रोटेस्ट नहीं कर सके, लेकिन भी वैलिड रीजंस फॉर इट, लेकिन देयर नो वैलिड रीजंस फॉर डिफाइनिंग दिस एज द रेड जोन। तो ये चंद चीजें हैं जो मैं इस वक्त क्विकली कहना चाहता था। लंबा हो गया ये, मैं इनकी ऊपर डिटेल तफसील से समझ के आई विल हैव अनदर आफ्टर फ्यू आवर्स, मैं दोबारा इसके ऊपर एक डिस्कशन आपके सामने लेके आता हूं। थैंक यू सो मच।